السلام علیکم ایوری ون، دس از علی فرام ماسک۔ دوستو، بہت پابندیاں لگا لی ہوا وے پر، کافی سیل ڈاؤن کر چکے ہیں باقی برانڈز، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جی ہاں دوستو، ہوا وے نے اپنے پرائزز کو تھوڑا سا ڈاؤن کیا ہے مارکیٹ میں۔ اب اس کو آپ کہہ لیں کہ ٹیکس کا امپیکٹ ہے، کیونکہ ٹیکس میں اناؤنس کیا گیا تھا 3% ڈیپریسیشن کا، 3% ٹیکس کو کم کیا گیا تھا موبائل انڈسٹری پہ، لیکن وہ امپلیمنٹ ہونا تھا جولائی کے مہینے میں، لیکن یہاں جولائی آنے سے پہلے ہی ہواوے نے اپنے جو فون مارکیٹ میں آلریڈی اویلیبل ہیں ان کی پرائزز کو تھوڑا سا نیچے کر دیا ہے۔ آج کی ویڈیو میں بات کرتے ہیں ہواوے کے بارے میں کہ ہواوے نے کیا کیا پرائزز دیے ہیں، کون کون سے ماڈل کس کس پرائز میں اویلیبل کیے جا رہے ہیں، اور وائی نائن پرائم 2019 کی بھی پرائز کو اناؤنس کر دیا گیا ہے۔ کافی اٹریکٹیو پرائز ہے، دیکھتے ہی ہیں کہ واقعی کیا وائی نائن پرائم 2019 کی پرائز اٹریکٹیو ہے کہ نہیں۔ سو اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ کو چاہیے اس طرح کی مزید ویڈیوز تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ساتھ ہی نوٹیفیکیشن بیل آئکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ ان فیوچر آپ کو میری ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کے نوٹیفیکیشن بار میں مل سکے۔ سو وداؤٹ ویسٹنگ اینی ٹائم اسٹارٹ کرتے ہیں آج کی ویڈیو، لیٹس جمپ ٹو دا ویڈیو۔ اوکے جی دوستو، ہواوے نے اپنے P30 لائٹ نووا 3i Y7 Prime 2019 کی پرائس کو فلیکچوئٹ کیا ہے، یا کوئی P30 اور P30 Pro کی پرائس کو نیچے نہیں لایا گیا، ایک مڈ رینج اور مڈ اپر رینج کے جو دو تین فون ہیں اس کو فلیکچوئٹ کیا ہے ہواوے نے۔ P30 لائٹ کا پرانا انوائس ریٹ تھا کچھ 44,000 روپیہ، جس کو اب 40,000 روپیہ کر دیا ہے، اور اگر P30 لائٹ کی بات کر لی جائے تو اچھی ڈیوائس ہے، یہاں پر کوالٹی بلڈ کوالٹی بہت بہتر ہے، ریئر پر ٹرپل کیمرا سیٹ اپ آپ کو ملتا ہے، ناچ ڈسپلے، اور یہ واحد فون ہے جو اس رینج کا آپ کو سب سے پریمیم لک دیتا ہے۔ یہاں دوستو اگر بات کر لی جائے دوسرے فون کی، نووا 3i کی جو پرانی ریٹیل پرائس تھی وہ مارکیٹ میں آپ کو دیکھنے کو ملتی تھی کچھ 41,000-40,999 کی، اب ہواوے اس کی پرائس کر چکا ہے 37,000 روپیہ۔ نووا 3i میں آپ کو ہائی سلیکون کائرن 710، P30 لائٹ میں آپ کو ہائی سلیکون کائرن 710 ملتا ہے، پروسیسر کافی آپٹیمائز ہے، لیکن کرنٹ ٹائمنگ کے حساب سے اب دیکھنا یہ ہے کہ واقعی ہی باقی برانڈس کو کمپیٹ کرتا ہے یہ پروسیسر کی نہیں، اور یہاں پر آپ کو ان فونز میں ڈسکاؤنٹ بھی کچھ 1,000-2,000 کا آف لائن مارکیٹ میں دیکھنے کو ملتا ہے، خیر وہ اپنے اپنے علاقے کے حساب سے ڈسکاؤنٹ ملتا ہے۔ Y7 Prime 2019 کا دو ویریئنٹ تھے، 3GB 32GB، 4GB 64GB، 3GB 32GB کی جو پرائس تھی وہ کچھ 29,000 تھی، اب کر دی گئی ہے 27,000 روپیہ ریٹیل پرائس، اب اس میں بھی آپ کو ڈسکاؤنٹ ملے گا آف لائن مارکیٹ میں۔ اور Y7 Prime 2019 جو 4GB والا ویریئنٹ تھا اس کی پرائس کر دی گئی ہے 29,000 روپیہ ریٹیل پرائس، پرانی پرائس جو تھی وہ 31,000 روپیہ تھی، اور آپ کو کچھ ڈسکاؤنٹ کے ساتھ 27,500-28,000 روپے ملے گا، جو کہ میں سمجھتا ہوں باقی برانڈس کے لیے بھی تھوڑا سا ٹف ٹائم ہوگا، کیونکہ ہواوے کی کوئی بھی ایسی ڈیوائس نہیں ہے جو کہ 30,000 روپے کی رینج میں 4GB اور 64GB کے ویریئنٹ میں آتی ہو۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ہواوے جو گوگل والی کانسپرنسی ہے اس کو ٹیکل آؤٹ کر سکتا ہے کہ نہیں، کیونکہ جو انٹرنیشنل سینیریو کے بعد ہواوے اور آنر کو کافی زیادہ ڈسٹربنس ملی سیلس کے حساب سے، ریٹ فلکچویٹ کر کے کیا ہواوے اس کو کور کر سکتا ہے کہ نہیں۔ یہاں اگر بات کر لیں ہم Y9 Prime 2019 کی، جیسا کہ میں آپ کو فرسٹ لک بھی اس کی دے چکا ہوں اپنے چینل پر، میرے پاس ایک ڈیمو یونٹ آیا تھا، اگر آپ نے نہیں دیکھا تو ویڈیو کے لاسٹ پر بھی اس کا لنک مل جائے گا، نہیں تو یہاں پر آئی کارڈ ہے، آئی کارڈ پر بھی میں لنک دے دیتا ہوں، آپ وہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اور آپ کو پتہ لگ جائے گا ہواوے Y7 Prime 2019 دکھنے میں کیسا ہے اور کیا اسپیسیفیکیشن مل رہی ہے۔ ہم بات کر لیتے ہیں پرائز کی، 4GB 128GB کا ایک ہی ویریئنٹ لے کے آ رہا ہے، جس کی ریٹیل پرائز کچھ رکھی جا رہی ہے 34,000-35,000 روپیہ، 35,000 سے اوپر نہیں ہوگی، اور یہاں پر میں یہ کہوں گا یہ ہواوے نہیں بلکہ انڈسٹری کا پہلا ایسا فون ہوگا جو 35,000 روپے کی رینج میں پاپ اپ سیلفی کیمرہ، فل ویو ڈسپلے، 18W کی فاسٹ چارجنگ، ریئر پر ٹرپل کیمرہ سیٹ اپ کافی زبردست لک کے ساتھ آئے گا۔ میرے خیال میں ہواوے نے یہ ایک اچھی ٹیکنیک، اچھا ایک ایٹیٹیوڈ دکھایا ہے باقی مارکیٹ کو کمپیٹ کرنے کے لیے۔ Y9 Prime 2019 کی جو لانچ ڈیٹ ہے وہ کچھ راؤنڈ اباؤٹ جولائی کے پہلے ویک میں آپ کو مارکیٹ میں مل جائے گا، اور آنے کے بعد آپ کو بہت زیادہ یہاں پر ٹیسٹنگ بھی ملنے والی ہے میرے چینل پر کیمرہ کو لے کے، سپیڈ کو لے کے، تو اس کو مس آؤٹ مت کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ یہاں بات کر لیں تھوڑی سی آپریٹنگ سسٹم کی، آپ کو ان سارے فونز میں EMUI کا ہواوے کا اپنا کسٹم اسکن ملے گا، ابھی یہاں پر کوئی بھی ہواوے اپنا آپریٹنگ سسٹم نہیں چینج کر رہا فی الحال، جو ڈیوائسیز آلریڈی لانچ ہو چکی ہیں اور جو 12 اگست تک لانچ ہوں گی، 12 اگست کے بعد جتنے بھی سیکورٹی پیچ لیولز ہیں وہ آپ کو ہواوے کی طرف سے ملیں گے، گوگل کی طرف سے نہیں ملیں گے، اور جو فیس بک والا بین کی بات کی جا رہی تھی، پری انسٹالڈ فیس بک نہیں ملے گا، باقی آپ اس کو پلے اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یا ہواوے اگر اپنا آپریٹنگ سسٹم اپنا لے کے آتا ہے وہاں سے بھی آپ فیس بک کو ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے، بس آپ کو پری انسٹالڈ ایپ نہیں ملے گی۔ باقی یہ جو فون جتنے بھی ہیں
P30 Lite, Nova 3i, Y7 Prime 2019, Y9 Prime 2019, इसके अंदर आपको वही EMUI की कस्टम स्किन मिलेगी, सिक्योरिटी पैच लेवल की अपडेट आपको 12 अगस्त तक मिलेगी, और अगर गूगल और हुआवे का थोड़ा सा आपस में मामला सेटल आउट हो जाते हैं तो आगे भी चल सकते हैं। बहरहाल अभी 12 अगस्त के बाद ही पता लगेगा कि हुआवे अपना हांगबैंग ऑपरेटिंग सिस्टम लेके आता है, अपने सिक्योरिटी पैच लेवल लेके आता है, या गूगल के साथ इस बात को कंटिन्यू करता है। बहरहाल इस बात पर भी हम डेडिकेटेड एक वीडियो बना देंगे जब इसकी प्रॉपर एक इन्फॉर्मेशन आएगी। आज की वीडियो में अपडेट करना था रेट के बारे में, और अगर आप इन किसी भी फ़ोन का कुछ कंपैरिजन वैरिजन चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में सजेस्ट करें P30 Lite को किस फ़ोन से कंपेयर किया जाए। अब प्राइस वाइज तो काफ़ी बेहतर है, बाकी स्पेसिफिकेशन वाइज भी बेहतर है, बिल्ड क्वालिटी वाइज भी बेहतर है। अब देखना यह है कि हुआवे क्या इस टेक्निक के साथ, इस रेट्स के साथ बाकी मार्केट में दोबारा अपनी जगह बना सकता है कि नहीं। सो अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दें, मैं हूं अली अब्बास मास्टेक से, पाकिस्तान फायदाबाद, अल्लाह हाफिज़।